بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھایا ہے وہ یہ کہ حسب و نصب پر گھمنڈ کرنے کی بجائے اعمال کرو جس سے عصبیت اور تعصب سے بچ سکتے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوا وَأَنزِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ اپنے رشتہ داروں کو ڈراؤ. آپ کھڑے ہوئے یا بنی عبد مناف یا بنی عبد المطلب اپنے تمام بڑے بڑے خاندانوں کو پکار رہے ہیں. یا عباس ابن عبد المطلب اے میرے چچا عباس ویا صفیت عمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او میری پپھو صفیہ ویا فاطمہ بنت محمد او میری بیٹی فاطمہ سلینی ما شئتی سأبلها ببلالها لا اغنی عنک من اللہ شیئا. او میرے خاندان والو اشتروا انفسکم لا اغنی عنکم من اللہ شیئا. او میرے چچا او خاندان والو او میری پپھو عمل کر لو میں قیامت کو تمہارا کسی کام نہیں آ سکوں گا. او میری بیٹی فاطمہ کچھ مال چاہتی ہو لے لو. لا اغنی عنک من اللہ شیئا قیامت کو میں تجھ سے کچھ بھی کفایت نہیں کروں گا.